बरान रहमत में एक बार फिर आप सभी को खुश आमदीद। आज अमेरिका से हमारे साथ हैं डॉक्टर सैयद तारिक शहाब, MD FACC, क्लिनिकल एसोसिएट प्रोफेसर ऑफ मेडिसिन, जॉर्ज वाशिंगटन यूनिवर्सिटी हॉस्पिटल, वाशिंगटन DC, डायरेक्टर वेस्कुलर एंड इंटरवेंशनल कार्डियोलॉजी डिपार्टमेंट के। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। अस्सलाम जी वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप? मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? जी मैं बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। डॉक्टर साहब, जैसे कि आपको मालूम है कि इस वक्त कोविड-19 की वजह से पूरी दुनिया में एक अजीब अफरा तफरी का आलम है, लोग बहुत परेशान हैं। डेली बेसिस पर इस वायरस के हवाले से गुफ्तगू हो रही है, लोगों को आगाही दी जा रही है। तो आपको इस वक्त कॉल पर लेने की जो सबसे अहम वजह है वो ये है कि आप ये बताइए कि इस वायरस से जो अफेक्टेड लोग हैं उनके हार्ट पर इस डिजीज़ का कितना असर होता है? बिल्कुल सही कहा रीमा आपने कि जो है इस वक्त कोविड-19 ने पूरी दुनिया में तबाही मचाई हुई है और इससे 2 मिलियन से ज़्यादा लोग अफेक्टेड हो चुके हैं और क्लोज टू 200,000 की डेथ्स हो चुकी है। तो ये बहुत अहम इशू है, स्पेशली हम डॉक्टरों के लिए पूरी दुनिया में। और जो है इस सिलसिले में काफ़ी कोशिशें हो रही हैं कि इसको किस तरह से टैकल किया जाए। ये वायरस जो है कोविड-19, ये कोरोना वायरस भी कहलाता है और ये प्राइमरली जो लोगों ने सुना है कि सबसे ज़्यादा जो है वो लंग्स को अफेक्ट करता है, लेकिन साथ साथ ये नहीं भूलना चाहिए कि ये वायरस इंसान की बॉडी में किसी ऑर्गन्स को भी अफेक्ट कर सकता है। और अब जो है काफ़ी रिपोर्ट्स आ रही हैं कि कोरोना वायरस जो है वो हार्ट को भी अफेक्ट करता है, डायरेक्टली भी और इनडायरेक्ट। तो इस सिलसिले में चाइना से जहाँ सबसे पहले ये वायरस स्टार्ट हुआ, वुहान में, वहाँ पे देखा गया कि 15 से 20% लोग ऐसे हैं जिन पे हार्ट पे इफेक्ट हुआ है। तो उनकी जो एंजाइम होती है, प्रोटीन जो लीक होती है जब आदमी को हार्ट अटैक होता है, उसको ट्रोपोनिन कहते हैं, उनमें ट्रोपोनिन का लेवल ब्लड में बढ़ा हुआ था। उनकी EKG में एबनॉर्मलिटीज देखी गई हैं। इसी तरह जब अल्ट्रासाउंड किया गया, एकोकार्डियोग्राफी, तो उसमें एबनॉर्मलिटीज देखी गई हैं। तो वहाँ से ये रिपोर्ट अब आ चुकी है कि इसका हार्ट पे भी डायरेक्ट असर होता है। डॉक्टर साहब, मैं आपकी बात के बीच में सवाल करती रहूँगी क्योंकि बहुत सारे सवाल हैं। आप ये बताइएगा कि जो पेशेंट कोविड-19 वाला एक्सपायर हो जाता है तो कैसे पता चलता है कि किस वजह से इसकी जो है बेसिकली डेथ हुई है? वो हार्ट अटैक की वजह से हुई है, वो लंग्स के फंक्शन ना करने की वजह से हुई है, तो ये कैसे डायग्नोज होता है? ये आपने बिल्कुल सही सवाल पूछा, इसलिए कि पाकिस्तान में भी और दुनिया में भी बहुत सारे ऐसे पेशेंट्स हैं जिनका जो है वो या तो घर ही पे उनकी डेथ हो जाती है या हॉस्पिटल में आए और विदाउट कोई इन्वेस्टिगेशन उनकी फौरन डेथ हो जाती है। तो ऐसे लोगों के चांसेस ज्यादा है कि उनको जो है कोरोना वायरस से हार्ट अटैक हुआ हो, जिसकी वजह से सडन डेथ हो जाती है और जिसका पता जो है पहले नहीं चलता है। अगर ऐसे पेशेंट का पोस्टमार्टम किया जाए, ऑटोप्सी जिसको कहते हैं हम लोग, तो उससे ये फिर पता चल सकता है कि उनकी वजह है डेथ जो है वो लंग के फेलियर की वजह से भी या हार्ट अटैक, हार्ट फेलियर की वजह से। तो ऐसे पेशेंट में फिर हम लोग पोस्टमार्टम करते हैं, उससे ये पता चलता है। जी, तो डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि इस वक्त जो सूरत हाल है, ज़्यादातर जो पेशेंट आ रहे हैं वहाँ पर वो किस सिचुएशन में आ रहे हैं, ज़्यादा वो क्या कंप्लेन कर रहे हैं? ये तो आपको पता ही कि हार्ट के जो कोरोना वायरस के पेशेंट्स हैं उनकी कंप्लेन जो है वो बहुत सारे सिम्टम्स होते हैं, खासतौर पे शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ है, कॉफ है, फीवर है। लेकिन हार्ट के सिलसिले में आपको ये मैं बताता चलूं कि इसमें 3-4 बातों का ख्याल रखना है। एक तो ये कि सबसे पहले जिन पेशेंट्स को पहले से हार्ट डिजीज है तो उनके अंदर ऑब्वियसली हार्ट डिजीज की शिद्दत बढ़ जाती है। अगर हार्ट फेलियर है या पहले हार्ट अटैक हुआ है तो चांसेस ज्यादा बढ़ जाते हैं। तो जब उनको इफेक्ट हो, अगर डायरेक्ट इफेक्ट नहीं भी करे वायरस, तब भी जो है वो उनको अंदर जो हार्ट का पहले से प्रॉब्लम है उसमें तेजी आ जाती है, उसमें खराबी आ जाती है। दूसरे वो लोग हैं जिनको पहले से कोई हार्ट का प्रॉब्लम नहीं है और अब जब उनको कोरोना वायरस होता है तो वो डायरेक्टली हार्ट को अफेक्ट करता है। उसका ये होता है कि अगर किसी की पहले से ब्लॉकेजेस है, उनको एंजाइना नहीं हुआ है, तो अब जब आपके अंदर बॉडी में इन्फेक्शन होता है और इन्फ्लेमेशन होता है तो वो सेल्स जाके वो जहाँ पे आर्टरीज में ब्लॉकेज होती है उसमें उसको जिसको हम कहते हैं स्टेबल प्लैक, उसको अनस्टेबलाइज कर देते हैं। फिर आपके हार्ट का जो खून जो होता है वो इन्फेक्शन की वजह से, इन्फ्लेमेशन की वजह से उसमें जमने के, क्लॉट बनने के चांसेस ज्यादा होते हैं। तो ऑल ऑफ अ सडन जो है आपको 20-30% अगर प्लैक था, अब वो प्लैक अनस्टेबल हो गया है, क्लॉट बनने की वजह से आर्टरी बंद हो सकती है और आपको हार्ट अटैक हो सकता है। एक तो ये तरीका होता है जी। दूसरी चीज इसमें ये है कि जो है आपको
ऑक्सीजन की अगर हार्ट को डायरेक्ट इफेक्ट नहीं भी हुआ, लेकिन लंग्स के अंदर अगर ऑक्सीजन एक्सचेंज नहीं हो रही और बॉडी को ऑक्सीजन कम मिल रहा है, तो हार्ट को भी ऑक्सीजन कम मिलता है, उसको टाइप 2 हार्ट अटैक कहते हैं। यानी ऑक्सीजन की कमी की वजह से डॉक्टर साहब मैं माजरत चाहूंगी कि मैं आपकी बात को काट रही हूँ। टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से हम लोग आपको देख नहीं पा रहे, तो हम एक छोटा सा ब्रेक लेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे तो फिर डॉक्टर साहब से बात करेंगे। अमेरिका से डॉक्टर सैयद तारिक शहाब, और हार्ट के हवाले से हम उनसे पूछ रहे हैं, बहुत सारे सवाल आते हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, और बहुत माजरत कि कुछ टेक्निकल इश्यूज़ की वजह से हमारी लाइन जो है वो डिस्कनेक्ट हो गई थी। जी, आपसे मैं पूछना चाहूँगी कि आप प्लीज़ बताइएगा कि इस वक्त जो लोगों की सिचुएशन और कंडीशन है, रमज़ानुल मुबारक का महीना भी चल रहा है, तो कैसे लोग घरों में बैठ कर एहतियात कर सकते हैं कि हार्ट जो है उनका ज़्यादा से ज़्यादा क्योर रहे और इफेक्ट ना हो? जी, उस पर मैं आता हूँ, लेकिन वो बात हो रही थी तो ब्रेक पे चले गए थे। बट 2 चीज़ और थी। एक ये है कि हार्ट की मसल्स को वायरस जो है वो डायरेक्टली अफेक्ट कर सकते हैं, जिनको मायोकार्डाइटिस कहते हैं। वो दूसरे वायरस भी करते हैं और कोरोना वायरस भी कर सकता है। उसमें ये होता है कि वायरस जाके डायरेक्टली मसल्स को अटैच करते हैं और डैमेज कर देते हैं, उससे मसल्स वीक हो जाती है और पेशेंट हार्ट फेलियर में चला जाता है, उसको सांस की तकलीफ होती है, उससे डेथ भी हो सकती है, उसको मायोकार्डाइटिस कहते हैं। तो ये भी एक वजह है जिससे कोरोना वायरस जो है हार्ट को अफेक्ट कर सकता है। उसके बाद जो है वो 2 और चीजें का बताना बहुत जरूरी है। एक ये कि जो ब्लड प्रेशर मेडिसिन देते हैं या हार्ट फेलियर की मेडिसिन लेते हैं, जिसको एस इनहिबिटर कहते हैं या एस ब्लॉकर, जिसमें पाकिस्तान में कैपिटल है, ईजी के नाम से आती है। तो पहले शुरू में ये बात आई कि वो ऐसे पेशेंट्स को नहीं लेना चाहिए। उसकी वजह ये है कि वायरस जो है वो बॉडी के अंदर एक सेल्स होता है, रिसेप्टर्स, जिसको ACE2 रिसेप्टर्स कहते हैं, एंजियोटेंसिन कन्वर्टिंग एंजाइम 2 रिसेप्टर्स। वो लंग्स में भी होते हैं, हार्ट में भी होते हैं, दूसरे टिश्यूज में भी होते हैं। ये वायरस जो है आपने देखा होगा, इसके स्पाइक्स होते हैं, और टीवी पे या तस्वीरों में देखा होगा। वो प्रोटीन स्पाइक्स वो जाके उसको वहाँ पे लैच करते हैं, उसे अटैच करके सेल्स के अंदर घुस जाते हैं। तो पहले ये ख्याल था कि जिनके अंदर ये दवा जो लोग लेते हैं उनके अंदर ये रिसेप्टर ज्यादा है, तो कोरोना वायरस का मर्ज इसमें शिद्दत के साथ इख्तियार किया जा सकता है। लेकिन बाद में ऐसी बात को प्रूव नहीं हुआ, और अब साइंटिफिक कम्युनिटी और डॉक्टर्स का ये कहना है कि जो लोग ये ब्लड प्रेशर की दवाएं ले रहे हैं या हार्ट फेलियर ले रहे हैं, वो अपनी दवा कंटिन्यू रखे, इसलिए कि ऐसी कोई बात नहीं है कि उसके मुज़र असरात होते हैं या उन लोगों के अंदर कोरोना वायरस की मर्ज जो है वो और शिद्दत पकड़ती है। तो ये एक खास बात है जो मैं चाहता हूँ कि आपकी नाज़रीन को पता हो कि जो वो अपनी दवा ले रहे हैं उसको वैसे ही कंटिन्यू रखें। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। हमने तमाम जितने भी डॉक्टर्स अमेरिका से जिनसे अभी तक हमने गुफ्तगू की है, उन सब से बच्चों के हवाले से हमने ज़रूर सवाल किया है। मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि पैदाइशी तौर पर जिन बच्चों के दिलों में सुराख होता है, क्या कोविड-19 उनको भी इफेक्ट करता है? अभी तक तो ऐसी कोई एविडेंस जो है हमारे पास नहीं आई है कि जिन बच्चों को पहले से हार्ट का प्रॉब्लम हो, उनके अंदर कोई ऐसी ये हो कि ये ज्यादा वायरस उनको लगे या उसमें शिद्दत हो। लेकिन ऑब्वियसली जिस तरह से मैंने कहा था कि बड़ों में अगर उनको पहले से कोई हार्ट का प्रॉब्लम है तो एहतियात करना होगा कि इसलिए कि अगर वायरस लग जाए तो ऑक्सीजन की कमी हो जाती है बॉडी के अंदर, उससे हार्ट पे असर पड़ सकता है। और ऐसे बच्चे जिनके अंदर पहले से कोई सुराख हो या हार्ट का कोई प्रॉब्लम हो, उनको मेजर प्रॉब्लम ऑक्सीजन का होता है, तो इस वजह से उनके हार्ट पे असर हो सकता है। लेकिन कोई डायरेक्ट एविडेंस अभी नहीं आई है कि इससे उनकी हालत ज्यादा शिद्दत वाली बीमारी होगी या उनकी हालत खराब होगी। तो इस सिलसिले में परेशान नहीं होना है, लेकिन उनको भी एहतियात करना बहुत जरूरी है ताकि कोरोना वायरस से इन्फेक्शन ना हो, ताकि उनके अंदर ऑक्सीजन की कमी ना हो। जी डॉक्टर साहब, अगर किसी कोविड-19 के पेशेंट को रोज़ा रखना हो तो क्या वो रोज़ा रख सकता है? जिस तरह अगर उसको थोड़ी सी हार्ट का भी मसला है और उसकी ख्वाहिश भी है कि वो इस बाबरकत महीने से सादत हासिल करे रोज़ा रखने की, तो क्या वो रोज़ा रख सकता है? जी, कोरोना वायरस के इन्फेक्शन में जब आदमी को होता है तो ऑब्वियसली उसको हम ये इंस्ट्रक्शंस देते हैं कि उसको हाइड्रेशन बहुत ज़रूरी है, उनको विटामिन सी की हाई डोजेस लेनी होती है, उनको रेस्ट करना होता है। तो उस वक्त जो है वो रोज़ा रखना ज़रा जो है उनके लिए मुश्किल हो सकता है और उनके मज़ में शिद्दत पैदा हो सकती है। तो अगर कोरोना वायरस किसी को लग जाए तो उनके लिए ये है कि वो रोज़ा ना रखें और बाद में वो रोज़ा रख सकते हैं रमज़ान के बाद। तो फिल वक्त जो है वो ना रखे जो है। डॉक्टर साहब, ये वायरस से जो लोग इफेक्ट होते हैं बॉडी में जाने के बाद मुझे बताइए कि कितने अरसे तक ये हार्ट को जाके डैमेज करता है?
یہ وائرس جو ہے جب آدمی کو لگتا ہے تو یہ دیکھا گیا ہے کہ پہلے 2 سے 5 دن تک کوئی سمپٹمز نہیں ہوتے ہیں اور کچھ لوگوں کو 1 ہفتے تک بھی کوئی سمپٹمز نہیں ہو سکتے ہیں. اس کے بعد جو ہے وائرس وہ لنگ کی ٹیشو کے اندر، ہارٹ کے ٹیشو کے اندر انٹر کرتا ہے تو اس کے بعد اس کا افیکٹ شروع ہوتا ہے اور انسان کو جو ہے وہ سانس میں تکلیف ہوتی ہے اور اس کے دوسرے سمپٹمز بھی ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتے ہیں. تو تقریباً نارملی جو 1 سے 2 ہفتہ لگتا ہے اس سمپٹمز ڈیولپ ہونے میں. ڈاکٹر صاحب یہ بھی سننے میں آیا ہے کہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں کہ جن کو یہ جو وائرس ہے وہ مائنر لگ رہا ہے اور کچھ کو میجر لگ رہا ہے. تو یہ کیسے ہم لوگ ڈیفائن کریں گے، کیسے پتہ چلے گا کہ کس کو مائنر ہے اور کس کو میجر ہے؟ بالکل، یہ آپ نے بہت صحیح پوچھا اور جیسا کہ آپ کو پتا ہوگا ہم نے اسپیشل ہیلتھ ایجوکیشن ویڈیوز جو ہے وہ ریلیز کیے ہیں RTKR کے پلیٹ فارم سے تاکہ جو ہے وہ پبلک کو یہ پتہ چلے کہ کیا چیز صحیح ہے کیا غلط ہے. اس میں ایک ویڈیو سیریز، ایک سیگمنٹ ہمارا تھا جس میں ہم نے یہ بتایا کہ 80% ایسے لوگ ہیں 80 سے 85 تک کہ جن کو صرف مائلڈ سمپٹمز ہوتے ہیں، یعنی بخار ہو گیا یا ان کو سانس میں تکلیف ہو گئی یا ان کو کوئی اور کھانسی ہو گئی. لیکن باقی جو ہے جو 15% لوگ ہیں ان کو جو ہے وہ سیریس سمپٹمز ہو سکتے ہیں جس کے بعد ان کو نیمونیا ڈیولپ ہو سکتا ہے اور ان کو ہاسپٹلائز کرنا پڑتا ہے. اور پھر 5% ایسے ہیں جن کو سیویئر سمپٹمز ہوتے ہیں کہ ان کو آکسیجن دیا جائے یا وینٹیلیٹر پر رکھا جائے. لیکن خوشی کی بات یہ ہے کہ 80 سے 85% لوگ ایسے ہیں کہ اگر وائرس کا انفیکشن ہوگا بھی تو ان کو صرف مائلڈ سمپٹمز ہوگا. اس لیے جو ہے بہت سارے لوگوں کو یہ انسٹرکشنز ہے کہ اگر آپ کو وائرل انفیکشن ہو بھی کیا ہے تو آپ گھر پہ ہی رہ کے اس کا علاج کر سکتے ہیں، آپ کو ہاسپٹل میں ایڈمٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی. اس لیے لوگوں کو اتنا پریشان نہیں ہونا چاہیے، لیکن اور اس کا کوئی علاج نہیں ہے تو لوگوں کو احتیاطی تدابیر جو ہے وہ اس کو بالکل کرنا چاہیے. اب اس سلسلے میں پہلے ٹریٹمنٹ کے سلسلے میں آیا تھا کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے بھی کہا تھا کلوروکوین لوگ لے لیں اور کچھ لوگوں نے گھر پہ اپنے طور پہ کلوروکوین لینے کی کوشش کی. تو آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ اس دوا کے بہت مضر اثرات ہیں اور ہم لوگ یہ ایڈوائز کرتے ہیں کہ لوگ خود سے یہ دوائیں گھر پہ نہ لیں. یہ دوائیں صرف جو لوگ ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہوتے ہیں اور جن کو بڑے سیویئر سمپٹمز ہوتے ہیں ان کو دی جاتی ہے ڈاکٹر اور ہاسپٹل کی نگرانی میں. اب اس سلسلے میں 2 دوائیں جو شروع سے دی جا رہی ہیں پیشنٹ کو، ایک کلوروکوین ہے جو آپ نے نام سنا ہوگا جو ملیریا کے لیے بھی استعمال ہوتی ہے اور جس کو شروع میں پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کہا تھا کہ سب لوگ لیں، اور دوسری ایک کامن اینٹی بایوٹکس ہے جو کامن کولڈ میں سب لوگ لیتے ہیں، اس کا نام ہے ایزیتھرومائسن جو بایکسن کے نام سے پاکستان میں ملتی ہے. یہ 2 دوا دی جاتی ہے ان پیشنٹس کو جن کو نیمونیا ہو گیا ہو جو ہاسپٹل میں ہو. لیکن اس وقت بھی ہاسپٹل کے اندر، اور چونکہ آج ہارٹ کی بات ہو رہی ہے تو میں سب کو یہ بتاتا چلوں کہ یہ دونوں دوائیں کلوروکوین اور ایزیتھرومائسن کا ہارٹ پہ بہت زیادہ اثر ہو سکتا ہے، نیگیٹو سائیڈ ایفیکٹس ہو سکتے ہیں. خاص طور پہ یہ کیا کرتے ہیں کہ آپ کا EKG جو ہوتا ہے اس کے QT انٹرول کہلاتا ہے، اس کو بڑھا دیتے ہیں. اس کو بڑھانے کی وجہ سے نقصان یہ ہوتا ہے کہ ہارٹ وینٹریکولر ایریتھمیا ایک خاص ایب نارمل ردم میں جا سکتا ہے جو جان لیوا ثابت ہو سکتا ہے. تو ڈاکٹرز جو ہے وہ QT انٹرول کو ECG کے ذریعے مانیٹر کرتے ہیں ایوری ڈے اگر پیشنٹ کو یہ میڈیسنز دی جاتی ہے. اگر QT انٹرول بڑھ جائے تو پھر یہ دوا اسٹاپ کرنا پڑتا ہے. تو اس لیے بہت خاص خیال کرنا چاہیے کہ اپنے سے اگر مائلڈ سمپٹمز بھی ہو رہا ہو تو آپ کلوروکوین یا ایزیتھرومائسن گھر پہ خود سے نہ لیں، یہ صرف ہاسپٹل میں ڈاکٹرز کی نگرانی میں لینا چاہیے. ڈاکٹر صاحب میں پوچھنا چاہوں گی بہت سارے ایسے لوگ ہیں کہ جنہوں نے اینٹی الرجیز جو ہیں وہ اینٹی الرجی کی میڈیسن جو ہے وہ لینی شروع کر دی تھی، تو کیا وہ افیکٹو ہے یا اس کے بھی سائیڈ ایفیکٹس ہیں؟ جی، اینٹی الرجی کی میڈیسن کا کوئی بینیفٹ نہیں ہے کورونا کے کیسز میں یا جن کو کورونا کا انفیکشن لگ جائے تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. اس وجہ سے جو ہے وہ اس کو لینے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. کچھ اینٹی الرجی میڈیسنز جو ہیں وہ ان کے بھی اثرات ہوتے ہیں، سائیڈ ایفیکٹس ہوتے ہیں، اس لیے وہ آپ ڈاکٹر کے مشورے ہی سے لیں. بغیر ڈاکٹر کے مشورے سے اپنے طور پہ اینٹی الرجی میڈیسنز نہ لیں، اسپیشلی اگر آپ کوئی اور میڈیسنز لے رہے ہیں یا اگر آپ کو کوئی اور پرابلم ہے تو اس میڈیکیشنز کے سائیڈ ایفیکٹس ہو سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب ابھی سننے میں آ رہا تھا کہ پاکستان میں اور باہر بھی بہت سارے ڈاکٹرز یہ بات کہہ رہے تھے بڑے وثوق کے ساتھ کہ ہم لوگ بہت جلد کرونا وائرس سے بچنے کی ویکسین جو ہے وہ تیار کر لیں گے. اس میں کتنی صداقت ہے یہ بھی بتائیے گا. اور دوسرا یہ بھی کہ جس کو ایک بار کرونا وائرس ہو جائے کیا وہ دوبارہ افیکٹ ہوگا اس وائرس سے؟ یہ دونوں بہت انٹرسٹنگ سوال کیا ہے اور پبلک کے لیے یہ بہت ضروری ہے کہ وہ اس بات کو جانے. اور پبلک سے میں آپ کے ناظرین سے کہوں گا کہ وہ RTKR1 کی ویب سائٹ پہ بھی جا سکتے ہیں، فیس بک پیج پہ جا سکتے ہیں. ویکسین کے سلسلے میں ہم نے ایک پورا ایڈوکیشنل ویڈیو کیا ہے
کوئی بھی ویکسین تیار ہونے میں جو ہے وہ تقریباً 8 سے 10 مہینے میں منیمم، زیادہ سے زیادہ 12 سے 16 مہینے لگ سکتے ہیں. تو کوئی ویکسین اتنی جلدی تیار نہیں ہو سکتی ہے. اس سلسلے میں CDC کے جو ڈائریکٹر ہیں ڈاکٹر اینتھونی فوچی، انہوں نے بھی کہا ہے کہ اگر کوئی یہ کہے کہ ویکسین تیار ہو رہی ہے یا اویلیبل ہے تو پہلے وہ ویکسین یا تو سیف نہیں ہوگی یا وہ افیکٹو نہیں ہوگی، تو اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. تو ابھی اس بات کو ایکسپیکٹ نہیں کر سکتے کہ اس سال کے اینڈ سے پہلے کوئی ویکسین جو ہے وہ مارکیٹ میں اویلیبل ہوگی. اس لیے کہ ویکسین ڈیولپ کرنے میں 3-4 سٹیپس ہوتے ہیں. پہلے اس کی اینیمل میں ٹیسٹنگ ہوتی ہے، پھر ہیومن والنٹیئرز جو ہیں ان کے اندر اسی ٹیسٹنگ ہوتی ہے، پھر جو ہے جنرل پبلک میں سی ٹیسٹنگ ہوتی ہے، پھر وہ مارکیٹ میں اویلیبل ہوتی ہے. ان سارے پروسیس کو کرنے میں تقریباً 3 مہینے جو ہے ہر پروسیس میں لگتے ہیں، تو سب ملا کے 10 سے 12 مہینے لگتے ہیں. تو ویکسین فی الوقت جو ہے وہ کہیں سے بھی آ نہیں سکتی، اور یہ اگلے سال کی شروع ہی میں ویکسین اویلیبل ہوگی. جو آپ کا دوسرا سوال تھا وہ بہت انٹرسٹنگ ہے، اور اس پہ بھی ہم نے ایک سیگمنٹ تیار کیا ہے کہ اگر کسی کو انفیکشن ہو جائے تو کیا اس کو دوبارہ بھی انفیکشن ہو سکتا ہے. اور یہ بات درست ہے، اور یہ دیکھنے میں آیا ہے اور کوریا میں بھی اور ووہان چائنا میں بھی کہ کچھ لوگوں کو 15 سے 20% ایسے لوگ ہیں جن کو پہلے انفیکشن ہوا تھا اور ان کو دوبارہ انفیکشن ہوا، یعنی کورونا وائرس جب ٹیسٹ کیا گیا دوبارہ تو وہ پازیٹیو تھا، اور ان کو دوبارہ ان کو آئسولیشن میں اور کوارنٹین میں رکھنا پڑا. اس وجہ سے جو اینٹی باڈی ٹیسٹنگ کی بات ہوتی ہے کہ کچھ لوگوں کو اگر انفیکشن ہو گیا ان کی اینٹی باڈی ٹیسٹنگ کر لیں اور پھر ان کو باہر جانے دیں اور وہ کام پہ جائیں، یہ معاملہ جو ہے وہ اتنا اسٹریٹ فارورڈ نہیں ہے، اور یہ نہیں کہا جا سکتا کہ جو لوگ اینٹی باڈی ٹیسٹ پازیٹیو ہیں وہ سیف ہے، ان کو باہر جانے دیا جا سکتا ہے. ڈاکٹر صاحب بڑا ایک کیوس ہے اور لوگ پریشان بھی ہیں کیونکہ کچھ سمجھ نہیں آ رہی، تو پلیز تھوڑا سا گائیڈ کیجیے گا اور بتائیے گا کہ اگر کسی کا کووڈ-19 پازیٹیو آتا ہے اور اس کے بعد وہ کوارنٹین میں چلا جاتا ہے اور پھر وہ نیگیٹو آتا ہے تو کتنے عرصے کے بعد اس کو دوبارہ ٹیسٹ کروانا چاہیے، کتنا عرصہ اس کو دوبارہ سے اپنے آپ کو آئسولیٹ رکھنا چاہیے؟ اگر کسی شخص کو کورونا وائرس کا انفیکشن ہوتا ہے تو آپ نے بالکل صحیح کہا کہ انیشلی جو ہے منیمم 14 دن کی کوارنٹائن ہوتی ہے اگر اس کو کوئی سمٹمز نہیں ہو. اگر کسی کو جو ہے سمٹمز ہوتے ہیں، چاہے وہ بخار ہو، کھانسی ہو، سانس میں تکلیف ہو یا کوئی اور سمٹمز ہو، تو وہ سمٹمز کے ختم ہونے کا انتظار کیا جاتا ہے. فار ایگزامپل اگر کسی کو بخار ہو گیا ہے اس کے بعد بخار ختم ہو جائے تو 72 آور 72 گھنٹے کے لیے پھر ہر روز ان کا ٹیمپریچر چیک کیا جائے، اور ان کو اگر کوئی ٹیمپریچر نہیں ہے 3 دن تک کے لیے، اسی طرح ان کے سارے ادر سمٹمز کھانسی وغیرہ ختم ہو گئے تو اس کے 10 دن کے بعد تک جو ہے وہ باہر نہیں نکلنا چاہیے ان کو گھر سے. 10 دن کے بعد جب کوئی سمٹمز نہیں ہے اور وہ اچھا فیل کر رہے ہیں تب وہ باہر جا سکتے ہیں. اب یہ کہ اگر ان کو دوبارہ سمٹمز نہیں ہوتے ہیں تو کوئی ضرورت نہیں ہے کہ ان کو کورونا وائرس کی ٹیسٹنگ کی جائے، لیکن اگر ان کو دوبارہ سمٹمز ہوتے ہیں تو دوبارہ کورونا وائرس کی ٹیسٹنگ کی ضرورت پڑ سکتی ہے. ڈاکٹر صاحب ایک بہت ہی اہم اور بہت سادہ سا سوال کہ آپ تمام لوگ آپ کو اس وقت دیکھ رہے ہیں اور سن رہے ہیں، آپ بتائیے کہ رمضان المبارک میں کھانے میں ہم کیسے احتیاط کریں جو ہماری باڈی کے لیے بہت فائدہ مند ہو، خاص طور پر ہمارے ہارٹ کے لیے ایسی کون سی اشیاء ہمیں کھانی چاہیے اور ان کو پریفر کرنا چاہیے؟ یہ بہت اچھا سوال کیا. ایز اے ہارٹ ڈاکٹر میری تو ہمیشہ سے جو ہے وہ سب لوگوں کو یہ انسٹرکشنز ہوتی ہے کہ آپ جو ہے وہ چکنائی کم کھائیں اور زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ فروٹس اینڈ ویجیٹیبلس کھائیں. تو گرین فروٹس اینڈ ویجیٹیبلس بہت اچھے ہوتے ہیں بلڈ پریشر کے لیے بھی، ہارٹ کے لیے بھی. سیلڈ جیسے ہے اور دوسرے ویجیٹیبلس ہیں وہ بالکل کھانا چاہیے ریگولر بیسس پہ، اور جتنا ہو سکے چکنائی فیٹی سٹف کو اپنے ڈائٹ میں کم رکھیں. اس سے آپ کے ہارٹ کے لیے بھی اچھا ہے، آپ کی امیونٹی کے لیے بھی اچھا ہے، اور یہ جو سارے گرین فروٹس اینڈ ویجیٹیبلس ہیں ان کی آپ کی امیونٹی بھی ڈیولپ ہوتی ہے، تو ہارٹ کے لیے بھی اچھا ہے. اور کورونا وائرس کے سلسلے میں بھی آپ کو وائٹامن سی چاہیے، آپ کو سارے وائٹامنس چاہیے. وہ وائٹامنس جو ہے وہ سبزی میں، ویجیٹیبلس میں، پھلوں میں، ان چیزوں میں ہوتے ہیں. تو اس لیے سبزی، پھل، یہ سب چیزوں کو اپنے ڈائٹ کا مین انگریڈینٹس بنائیں اور چکنائی کو اپنے ڈائٹ سے کم کریں. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب. بس جانے سے پہلے مختصراً آپ لوگوں کو ایک ایڈوائز کر دیں کہ ان کی زندگی کے لیے کتنا اہم ہے کہ وہ اپنے گھروں میں رہیں. ابھی اس وقت تو لوگوں کو یہ سمجھنا چاہیے کہ کورونا وائرس کی پینڈیمک پوری دنیا میں ہے، اس لیے وہ اکیلے نہیں ہے کہ ان کو کہا جا رہا ہے. اسپیشلی پاکستان میں لوگوں کو کہوں گا کہ رمضان تو ہر سال آتا ہے اور انشاءاللہ آئے گا. یہ اس بار جو ہے رمضان اس صورتحال میں آیا کہ پوری دنیا میں یہ وبا پھیلی ہوئی ہے. جہاں جہاں لوگوں نے یہ کوشش کی کہ باہر جائیں. اب میں آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ جاپان کے اندر ایک نارتھ میں آئلینڈ ان کا ہوکائیڈا، وہاں پہ ان لوگوں نے شروع میں کمپلیٹ لاک ڈاؤن کیا
اور ان کے یہاں جو ہے وہ بالکل کنٹرول ہو گیا کورونا وائرس کا. پھر 2 ہفتے کے بعد اور 3 ہفتے کے بعد مارچ کے آخر میں انہوں نے کہا کہ بھائی اب کمپلیٹ کنٹرول ہے تو اب لاک ڈاؤن ختم کر سکتے ہیں. ان کے بزنس مین لوگوں نے اور ان کے دوسرے لوگوں نے کہا کہ ہمارے بازار کھولے جائے, ہمیں کام کرنے دیا جائے. تو گورنمنٹ میں ان کے پریشر میں آ کے لاک ڈاؤن کو ایز کر دیا اور لوگ پھر باہر آ گئے, خوشیاں منانے لگے, کلب میں جانے لگے, پارٹی کرنے لگے. دوسری جگہ سے بھی لوگ وہاں آ گئے اس لیے کہ ان کی جگہ لاک ڈاؤن تھی. ایک ہی ہفتے کے اندر جو ہے ان کے کیسز ڈبل ہو گئے اور 3 ہفتے کے اندر 80% انکریز ہو گیا ان کے یہاں کورونا وائرس کا. پھر دوبارہ جو ہے گورنمنٹ نے اور بزنس مین نے سب نے اس بات پہ ایگری کیا کہ ہاں لاک ڈاؤن کرنا ہوگا, اور انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ پورے سال بھی کرنا ہوا تو کریں گے اور اب کی وہ یہ تجربہ نہیں کریں. تو جہاں جہاں لوگوں نے یہ تجربہ کیا ہے کہ وہ کھول دے اور باہر جو ہے وہاں دیکھا گیا ہے کہ وائرس کا انفیکشن واپس آ گیا. تو اس میں بڑی صبر کی ضرورت ہے اور اس میں جو ہے پیشنس کی ضرورت ہے. رمضان کا مہینہ ہے, کل بھی مجھ سے کسی نے پوچھا تو رمضان میں ہمیشہ یہ ہوتا ہے انسان کام کے لیے ادھر سے بھاگ رہا ہے ادھر بھاگ رہا ہے, اس کی نمازیں مس ہو رہی ہے, افطار صحیح ٹائم پہ نہیں ہو رہی. تو یہ تو بہت اچھا ٹائم ہے کہ آپ نمازیں بھی ٹائم پہ پڑھ رہے ہیں, روزہ افطار بھی اپنے گھر والوں کے ساتھ کریں اور گھر پہ ہی عبادت کریں. یہ بہت بہت ضروری ہے. اس سال کو آپ اس مرتبہ انجوائے کریں. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کے ٹائم دینے کا اور اتنی اہم باتیں ہم سے شیئر کرنے کا. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ ہے ڈاکٹر سید طارق شہاب, انٹرونشنل کارڈیولوجسٹ, اس کے علاوہ میڈیسن کے پروفیسر بھی ہیں جارج واشنگٹن یونیورسٹی میں. ان کی باتیں آپ سب نے سنی. ہماری ٹرانسمیشن کا سلسلہ جاری ہے. اس وقت لیں گے ہم ایک چھوٹا سا بریک.